السلام علیکم ویورس، کہتے ہیں امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے۔ جی تو ویورس، میں نے ماسک کیوں لگایا آپ کو وجہ بھی بتا دوں، آج تھوڑی انفیکشن ہوئی ہے میرے یہاں پہ اور میں نے ماسک لگایا یہاں پر، دو بار بھی تھوڑی اٹھ رہی ہے اور کچھ مٹی وغیرہ بھی زیادہ، تو اس کی وجہ سے میں نے ماسک لگانا جو بھی سمجھا، کیونکہ مشین کے اوپر کافی جو ہے مٹی وغیرہ اٹھتی، اس چیز کو آپ دیکھ سکتے ہیں یلو ہوتی ہے، یہ تو اس سے تو یہ لکڑی کا کام ہوتا ہے، کالی کی لکڑی، خاص کر یہ جو لکڑی ہوتی ہے نا کالے رنگ کی، بلیک کلر کی، تو یہ والا جو نا اس کا یہ والا دھواں ہوتا ہے، اس طرح کر کے یہ ہوتا ہے، تو یہ انفیکشن کا بند ہے، زکام ہو جاتا ہے اس سے۔ تو مجھے تو آج یہاں پر دکان پر زکام ہو گیا، تو میں نے جناب تھوڑا سا اس کو ماسک لگایا بینیفٹ کرنے کے لیے کہ چلو ہوا ہے۔